बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाश न्यूज़ के साथ मैं हूं इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे। आज सुप्रीम कोर्ट में भी बड़े अहम केसेस थे, उन केसेस का हवाल भी आप लोगों के साथ रखूंगा। हाई कोर्ट में भी इसी तरह के केसेस चलते रहे। काजी फायज ईसा साहब जो है वो मामूल के मुताबिक गुस्सा में रहे, जबकि अगर मैं बाबर सत्तार के हवाले से बात करूं तो बाबर सत्तार साहब आज मामूल से हट कर जो है उन्होंने गुस्सा किया और डीसी इस्लामाबाद की दुर्गत बनाई। मुख्तलिफ केसेस थे, इन तमाम केसेस का हवाला आप लोगों के सामने रखूंगा, लेकिन इससे पहले आप लोगों को बताऊंगा कि रात 12 बजे इसहाक डार के घर क्या हुआ और कोर्ट मार्शल के हवाले से क्या बातचीत हुई। इसके साथ साथ हुकूमत साजी में कौन कौन जो है वो साथ शामिल होने वाला है, अहम ओहदे जो है वो किसको मिलने जा रहे हैं, गवर्नर सिंध कौन बनने जा रहे हैं, गवर्नर पंजाब जो है वो किसको बनाया जा रहे हैं, और इनकी जो मुलाकातें नहीं हो रही थी हुकूमत साजी के दरमियान, जो इनकी पेशकश थी और जो इजलास थे मुनकिद नहीं हो पा रहे थे, तीसरी पार्टी कौन बनी और किसने फैसले कराए, आया इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो 3 हल्के जो थे वो मिले या ना मिले, इन तमाम तर चीज़ों पे आज आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। तो शुरुआत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के केस के हवाले से करता हूँ। जो डीसी इस्लामाबाद ने तौहीन अदालत की उसको आगे लेकर चलते हैं। तो होता कुछ यूँ है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये हुक्म देती है कि शहरियार अफरीदी को ज़मानत पर रिहा किया जाए, लेकिन इसके बावजूद डीसी इस्लामाबाद जो है वो अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करते हैं और तजावुज़ से बढ़ जाते हैं और शहरियार अफरीदी को नज़रबंद करके रखते हैं। इसके साथ साथ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बाबर सत्तार साहब जो है वो बड़े गुस्से में नजर आए और डीसी इस्लामाबाद को कहा कि आपने 950 दिनों में 69 MPO ऑर्डर जो है वो जारी किए, जो कि कानून के सरासर खिलाफ है और ये बहुत बड़ी ज्यादती है। और इसके साथ साथ डीसी इस्लामाबाद साहब से पूछे कि बताएं मेमन साहब आप किधर थे, आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट तलब किया गया था और आपका केस जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चल रहा था, लेकिन आप गायब थे। जिस पे मेमन साहब ने ये कहा, डीसी इस्लामाबाद ने ये कहा कि मैं 18 सिमातों पर हाजिर हुआ, 18 सिमातों पर मैंने पेशी जो है अपनी दी, लेकिन इस सिमात पर मैं गांव चला गया। जिस पे बाबर सत्तार साहब ने कहा कि आपके पास अगला ऑप्शन क्या था अगर आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपनी पेशी में हाजिर न होते। तो डीसी इस्लामाबाद ने कहा कि मुझे उम्रे के लिए जाना था, मुझे बाहर जाना था, तो इस सिलसिले में अपने घर गया, माँ बाप से मिलने गया। तो बाबर सत्तार साहब इस पे गुस्सा हुए और कहा क्या आपने जिनको जेलों में बंद रखा, क्या उन्होंने उम्रों के लिए नहीं जाना था, या उन्होंने अपने वालिदैन से मिलने नहीं जाना था, क्या वो किसी के बेटे नहीं थे। और काफ़ी जो है वो हंगामा होता रहा, जिस पे डीसी इस्लामाबाद की वकील ने बाबर सत्तार साहब से ये कहा कि शायद आप गुस्से में हैं और अगर आपको गुस्सा ठंडा हो जाए तो उसके बाद हम ये केस जो है वो शुरू कर देते हैं। तो बाबर सत्तार साहब ने कहा कि मैं गुस्से में नहीं हूं, मैं बिल्कुल ठीक हूं, लेकिन जहां पर इंसाफ की बात होगी मैं इंसाफ को प्रोवाइड करूंगा। इस पर डीसी इस्लामाबाद ने बेंच के तब्दील होने के लिए भी दरखास्त की। बेंच जो है हमारा अगर तब्दील लिया जाए तो बाबर सत्तार साहब ने कहा कि अब हम आपकी मर्जी के मुताबिक इंसाफ नहीं दे सकते और आपकी ख्वाहिश के मुताबिक जो है हम अब बेंच नहीं लगा सकते। तो मजीद इस केस को आप ड्रामा जो है वो ना बनाए और कल या परसों जो है आपका ये केस जो है ख़त्म कर दिया जाएगा और फैसला जो है ये आ जाएगा। इसके साथ साथ हम अगर बात करें रात को इसहाक डार के घर जो है वो क्या हुआ उस पर, और इसके बाद बड़ी कुछ अहम खबरें हैं उस पर भी मैं आऊँगा, बातचीत जो है वो करूँगा। तो होता कुछ यूँ है कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आपस में बात नहीं बनती। ये लोग एक दूसरे के जो पेशकश होती है उन पर राज़ी ये लोग नहीं होते और थर्ड पार्टी ज़राए के मुताबिक थर्ड पार्टी जो है वो आती है और इनको वो राज़ी करवाती है कि आप एक दूसरे के साथ मिलकर काम करें और हुकूमत जो है वो वफाक में और दीगर चारों सूबे में बनाए। इस पर पीपल्स पार्टी की तरफ से 26 नुकाती एजेंडा जो है वो उनको दिया गया, पेशकश जो है वो की गई और मुख्तलिफ ओहदे जो है वो भी एक दूसरे में बांटती है। अब जब तमाम तर चीज़ें फाइनल हुई तो ये लोग उठे और बिलावल हाउस गए, वहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। प्रेस कॉन्फ्रेंस में आसिफ अली जरदारी, इसहाक डार, इसके साथ साथ शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो और दीगर पाकिस्तान तहरीक मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल पार्टी के जो रहनुमा थे ये शरीक थे और उन्होंने एक दूसरे का शुक्रिया भी अदा किया और वहाँ पर जो अपने अपने उम्मीदवार थे सदर के लिए उसको भी नामजद किया। और अगर मैं सदर के हवाले से बात करूँ तो आसिफ अली जरदारी को दोनों पार्टियों की तरफ से सदर का उम्मीदवार जो है वो बनाया गया, जबकि शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म का जो उम्मीदवार है वो बनाया गया। और दोनों ने ये कहना है कि अब हम हुकूमत बनाएंगे और हमारा वज़ीर आज़म जो है वो शहबाज शरीफ ही होगा और सदर जो है शहबाज शरीफ ने ऐसा कहा कि हमारा सदर जो है वो आसिफ अली जरदारी होगा। इसके साथ साथ जो बड़े अहम ओहदे हैं स्पीकर नेशनल असम्बली के हवाले से है और डिप्टी स्पीकर के हवाले से है, चेयरमैन सेनेट के हवाले से है।
تو وہ پیپلز چیئرمین سینٹ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ جو نیشنل اسمبلی کا اسپیکر ہے وہ مسلم لیگ نون کا ہوگا, اور ڈپٹی اسپیکر جو ہے وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بات کروں سندھ کے حوالے سے, تو سندھ میں ایم کیو میں ایک طرف کہہ رہی ہے کہ گورنرشپ پہ ہمارا حق ہے, گورنر جو ہے وہ ہمارا ہونا چاہیے, اور 70 سے 80% ایم کیو ایم کا کہنا ہے کہ ہم نے سیٹیں لی ہے اور ہمارا حق جو ہے وہ بھی بنتا ہے. اب وہ سندھ کے حوالے سے ابھی انہوں نے کہا, کراچی کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ یہ سارا جو ہے لوگوں نے ہم پہ اعتماد کیا ہے, لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اب سندھ کی گورنرشپ جو ہے وہ رکھے گی اور ایم کیو ایم کو 2-3 وزارتیں جو ہے وہ دے گی. اس کے ساتھ ساتھ میں اگر بات کروں پنجاب کے حوالے سے, تو پنجاب میں شاید آپ لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ تو مسلم لیگ نون کا ہی ہے, مریم نواز ہی ہے, لیکن اس کے ساتھ جو گورنر ہوگا وہ بھی شاید مسلم لیگ نون کا ہو, لیکن ایسا نہیں ہے. پیپلز پارٹی نے پنجاب کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ مانگ لیا ہے, اور جو گورنرشپ ہے وہ مانگ لی ہے, اور جو گورنر ہوں گے وہ پیپلز پارٹی کا ہوگا. اسی کے ساتھ ساتھ اگر میں مزید بات کروں تو وزارتیں جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ ہم نہیں لیں گے, اور جو وفاقی کابینہ ہے اس میں بھی ہم شریک نہیں ہوں گے. یعنی کہ حکومت تو ہم بنائیں گے, لیکن جتنی بھی کیبنٹ ہے یا مختلف جو پھر فیصلے وغیرہ ہوں گے یہ اس میں ہم جو ہے وہ شامل نہیں ہوں گے. لیکن ہمارے ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ ایک اور شرط رکھی گئی ہے کہ جتنے بھی آئی جیز وغیرہ چینج ہوں گے یا جتنے بھی ڈی پی اوز اور بڑے بڑے جو بیوروکریٹس وغیرہ ہوں گے تو یہ ہم سے پوچھ کر آپ لوگ چینج کریں گے. میں اسلام آباد سپریم کورٹ کے کیس کے حوالے سے بھی آؤں گا, اور اسلام آباد سپریم کورٹ میں بھی بڑا اہم کیس تھا. جو 8 فروری کو انتخابات ہوئے ان کو کالعدم کروانے کی درخواست جو ہے وہ دی گئی تھی, اور علی خان صاحب جنہوں نے یہ درخواست دی تھی وہ بریگیڈیئر ہے, اور وہ اس اپنے کیس میں شامل نہیں ہوئے. جو ان کی سماعت تھی اس میں وہ پیش نہ ہو سکے, تو اس پر قاضی فائز عیسی صاحب غصہ بھی تھے, اور انہوں نے مختلف نوٹسز جو ہے وہ بھی دیے تھے. پولیس کو بھی حکم دیا تھا, وزارت دفاع جو ہے اس کو بھی حکم دیا تھا کہ علی محمد خان صاحب کہیں پر بھی ہے اس کو سپریم کورٹ جو ہے وہ پیش کرے, اور یہ کیس جو ہے اب ہم سنیں گے. اچانک ہوتا کچھ یوں ہے کہ آج دوبارہ وہ سماعت ہوتی ہے, اور سماعت کے اندر قاضی فائز عیسی صاحب جو ہے علی خان صاحب کی وہ میل پڑھتے ہیں, اور ساتھ یہ کہتے ہیں کہ میں اسلام ملک سے باہر ہوں, اس وجہ سے اس کیس میں اور ان سماعتوں میں پیش نہیں ہو سکتا, اور میری یہ درخواست ہے یہ خارج کی جائے. جس پہ قاضی صاحب جو ہے وہ بڑے غصے ہو گئے, اور انہوں نے پوچھا کہ یہ کون ہے, تو جواب دیا کہ یہ ایک بریگیڈیئر صاحب ہے, ریٹائرڈ ہے, اور ان کا کورٹ مارشل بھی ہوا ہے. تو قاضی فائز عیسی صاحب نے ان پر 5 لاکھ جرمانہ لگایا, اور ساتھ یہ کہا کہ ان کو یہ رینک اب استعمال نہیں کرنا چاہیے. سپریم کورٹ کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے, مذاق جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے, جس کا منہ چاہے وہ یہاں پر آ جاتا ہے, درخواست ظاہر کر جاتا ہے, اور پھر اس کا عطا پتہ جو ہے وہ نہیں ہوتا. اس کے ساتھ ساتھ میں اگر پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بات کروں تو پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں ان کی اب تک یہی رٹ لگی ہوئی ہے کہ ہماری سیٹیں جو ہے وہ مکمل نہیں ہے, ہمارا مینڈیٹ جو ہے وہ چوری کیا گیا ہے, اور ہمیں ہمارا مینڈیٹ جو ہے وہ دیا جائے. میں منسٹر گور کا بھی کہہ چکا ہوں, میں پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان کا بھی کہہ چکا ہوں, اور دیگر جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہے, خاص کر میں اگر میاں اسلم کے حوالے سے بات کروں یا سینیٹر فیصل جاوید کے حوالے سے بات کروں جو کہ غائب تھے 9 مئی کے واقعات کے بعد, اور جو اداروں کو مطلوب بھی تھے اور جن کو اشتہاری بھی قرار دے دیا تھا, ان کی طرف سے بھی کہنا ہے کہ یہ جو انتخابات ہوئے یہ جعلی ہے, یہ نقلی ہے. اور اسد کیسر صاحب نے یہ کہا کہ یہ وزیر اعظم جو ہے, خاص کر شہباز شریف کا, انہوں نے کہا کہ یہ جو وزیر اعظم بنائے جائے گا یہ جعلی وزیر اعظم ہوگا, اور ان کی حکومتیں جو ہے یہ بھی جعلی ہیں, اور یہ عوام کا نہ حق دے سکتی ہے اور نہ ان کے پاس عوام کا مینڈیٹ ہے. یہ لوگ جو ہے جلد خراب ہو جائیں گے, اور یہ لوگ جلد جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے. جہاں تک ملک کی معیشت کے حوالے سے بات ہے اور آئی ایم ایف کے حوالے سے بات ہے, تو دونوں پارٹیوں نے اب یہ کہا کہ ہم لوگ مل کر ایک ایسی کمیٹی جو ہے وہ بنائیں گے جو آئی ایم ایف کے پاس جائے, آئی ایم ایف میں سے قرضہ جو ہے وہ منظور کروائے, اور ملک کی معیشت کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کریں. نواز شریف کے حوالے سے بات چیت ہو رہی تھی کہ اتنے بڑے فیصلے ہو رہے ہیں, اتنی بڑی پریس کانفرنسز ہو رہی ہے, آصف علی زرداری صاحب بیٹھ رہے ہیں, دیگر قائدین جو ہے وہ بیٹھ رہے ہیں, لیکن نواز شریف نہیں آ رہے, اس سے غلط تاثر جو ہے وہ جایا جا رہا ہے کہ اس فیصلے سے اور اس حکومت سے خوش نہ ہو. تو ہمارے ذرائع کے مطابق جو نواز شریف کے بڑے قریبی لوگ ہیں اور بڑے بڑے جو سیاستدان ہیں, سعد رفیق صاحب کو لے لیں یا دیگر اس طرح کے رہنما جو ہے ان کو لے لیں, انہوں نے یہ کہنا تھا, ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں یہ حکومت جو ہے وہ نہیں چاہیے, اور یہ حکومت زیادہ دیر تک چل نہیں سکے گی, اور یہ حکومت با اختیار بھی نہیں ہوگی, اس کے پاس اختیار جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہوگا, یہ کچھ بھی اپنے فیصلے جو ہے وہ
نہیں کر سکیں گے۔ تو نواز شریف اس لیے باہر جو ہے وہ نہیں آ رہا، ذرائع کے مطابق یہی کہنا ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ اس حکومت سے خوش نہیں ہے، اور اب وہ صرف پنجاب پر ہی فوکس کریں گے اور پنجاب کو ہی بہتر بنانے کی کوشش کریں گے۔ تو مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوں گی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو بتاتا رہوں گا، آگاہ کرتا رہوں گا۔ دیکھتے رہیے لاج نیوز۔ تھینک یو، السلام۔